सवाल, दुनिया में सबसे ज्यादा फायदा देने वाली चीज कौन सी है? जवाब, नेक बीवी। सवाल, कौन सी नमाज पढ़ने वाले को बगैर हिसाब जन्नत में जाने की बशारत है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सी नमाज से चेहरे पर नूर आता है? जवाब, फजर की नमाज है। सवाल, बताइए कि कयामत के दिन किन लोगों के हाथ पांव नहीं होंगे? जवाब, जो पड़ोसियों को तकलीफ देते हैं। सवाल, कौन सा जानवर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठकर खाना खाता था? जवाब, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बिल्ली बैठकर खाना खाती थी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस बच्चे की ज़ियारत के लिए फरिश्ते उतरते हैं? जवाब, हाफिज़ कुरान बच्चा। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अमल को आंखों की ठंडक कहा है? जवाब, नमाज को। सवाल, बताइए कि हजरत यहया अलैहिस्सलाम किस नबी के बेटे थे? जवाब, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के। सवाल, ऐसी कौन सी बुराई है जो इंसान के इखलाक को तबाह कर देती है? जवाब, गीबत करना। सवाल, बताइए कि कौन सी सूरत की तिलावत सुनने से डर खत्म हो जाता है? जवाब, सूरह रहमान। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दूध ना देने वाले जानवर की कुर्बानी जायज है? जवाब, जी हाँ, जायज है। सवाल, जमीन पर सोने से कौन सी बीमारी नहीं होती? जवाब, हार्ट अटैक। सवाल, औरत की टांगों पर ज्यादा बाल होना किस बात की अलामत है? जवाब, जिस्मानी तब्दीलियों की वजह से। सवाल, चिड़िया का घर में आना किस बात की अलामत है? जवाब, खुशी की अलामत है। सवाल, वो कौन सी 30 चीजें हैं जो इंसान को तबाह कर देती हैं? जवाब, हिर्स, हसद और गम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि मर्द का नींद में बोलना किस चीज की अलामत है? जवाब, डिप्रेशन की अलामत है। सवाल, जिस्म के किस हिस्से पर तिल होना दौलत आने की निशानी है? जवाब, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। सवाल, मुसलमान भाई की बीमारी पर क्या करना वाजिब है? जवाब, इयादत करना। सवाल, अल्लाह ने किस नबी को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा? जवाब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सवाल, वो कौन सी जगह है जहां खरीदो फरोख्त जायज नहीं? जवाब, मस्जिद में। सवाल, नाखून और गैर जरूरी बाल कितने दिन में काटने चाहिए? जवाब, ज्यादा से ज्यादा 40 दिन में। सवाल, कुरान मजीद में रूहुल अमीन का लक़ब किसके लिए आया है? जवाब, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लिए। सवाल, शौहर को किस उम्र में बीवी से अलहीदगी का हुक्म है? जवाब, इस्लाम में ऐसा कोई हुक्म नहीं है। सवाल, किस सूरत में मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज है? जवाब, सूरह फातिहा में। सवाल, मरने वाले के पास कौन सी सूरत पढ़ने का हुक्म है? जवाब, सूरह यासीन। सवाल, नमाज के दौरान कौन सी गलती करने वाला इंसान अंधा हो सकता है? जवाब, आसमान की तरफ देखने वाला। सवाल, कौन सी सब्जी खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है? जवाब, हरी मिर्च और टमाटर।
سوال، کان پر بال آنا کس خطرناک بیماری کی علامت ہے؟ جواب، جسمانی تبدیلی یا ہارمون کی وجہ سے۔ سوال، وہ کون سی نیکی ہے جو کرتا کوئی اور ہے مگر ثواب آپ کو بھی ملتا ہے؟ جواب، جو نیکی دوسروں کو سکھائی جائے۔ سوال، کون سی دو نماز پڑھنے والوں کی گواہی فرشتے دیتے ہیں؟ جواب، فجر اور عصر کی نماز۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ بیوی کی وفا کا پتہ شوہر کو کس وقت چلتا ہے؟ جواب، شوہر کی غربت میں۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنت میں کتنے دریا موجود ہیں؟ جواب، 4 دریا، ایک پانی کا، دوسرا دودھ کا، تیسرا شہد کا اور چوتھا شراب کا۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جو دجال کو قتل کرنے آئیں گے؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال، قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ جواب، نماز کے بارے میں۔ سوال، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی صحابی کا نام قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب، حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ کا۔ سوال، سب سے پہلے کس نبی کی قوم نے ناپاک اور گندے کام کا آغاز کیا؟ جواب، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے۔ سوال، شراب سب سے پہلے کس پیغمبر کے زمانے میں ایجاد ہوئی؟ جواب، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے زمین پر سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا؟ جواب، مچھلی کو۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنات کہاں نماز پڑھتے ہیں؟ جواب، گھاس پر نماز پڑھتے ہیں۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود شریف بھیجنے پر کتنی رحمت نازل ہوتی ہے؟ جواب، 10 نیکیاں۔ سوال، مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے؟ جواب، گھٹنوں کی بیماری۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنت میں جنتیوں کا لباس کس چیز کا بنا ہوگا؟ جواب، سبز رنگ کا۔ سوال، کون سی چیز ہے جو بیوی کو نہ دینے سے بیوی شوہر پر حرام ہو جاتی ہے؟ جواب، حق مہر۔ سوال، کس پھل کو کھانے سے پیشاب کی جلن ختم ہو جاتی ہے؟ جواب، تربوز کھانے سے۔ سوال، کس جنگ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی بہادری دکھائی؟ جواب، جنگ خیبر میں۔ سوال، وہ کون سا عمل ہے جو انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے؟ جواب، استغفار پڑھنا۔ سوال، بتائیے کہ کون سا تیل جادو کے علاج میں مؤثر سمجھا جاتا ہے؟ جواب، زیتون کا تیل۔ سوال، جسم سے فاسد مادوں کو نکالنے کے لیے کیا کھانا چاہیے؟ جواب، پیاز کھانا چاہیے۔ سوال، بتائیے کہ کس جگہ پیشاب کرنے سے غربت آتی ہے؟ جواب، درخت کے نیچے۔ سوال، کس رنگ کا مرغا پالنے سے بیماری اور شیطان گھر میں نہیں آتے؟ جواب، سرخ رنگ کا مرغا۔ سوال، کس نبی کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے اپنے کس نبی کو زندہ آسمان پر اٹھا لیا؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ سوال، کس جگہ جھاڑو دینے والے شخص کو جنت میں حور ملے گی؟ جواب، مسجد میں جھاڑو دینے والے کو۔ سوال، کس نبی کے بیٹے نے عورت کی خاطر اپنے بھائی کو قتل کر دیا؟
جواب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے نے۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جس کا گوشت کھانا حلال ہے مگر بیچنا حرام ہے؟ جواب، قربانی کے جانور کا گوشت۔ سوال، بتائیے کہ کون سا مہینہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ جواب، رمضان المبارک۔ سوال، موت کے علاوہ کس وقت انسان کی روح قبض کر لی جاتی ہے؟ جواب، نیند کی حالت میں۔ سوال، بتائیے کہ وضو کرتے وقت سب سے پہلے کیا دھونا فرض ہے؟ جواب، سب سے پہلے ہاتھ دھونا فرض ہے۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس سورت کے بارے میں فرمایا کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا؟ جواب، سورت ہود میں۔ سوال، کس وقت پانی استعمال کرتے ہوئے اگر موت آ جائے تو شہید کہلاتا ہے؟ جواب، وضو کرتے وقت۔ سوال، حضرت ہود علیہ السلام پر کل کتنے لوگ ایمان لائے؟ جواب، 4000 لوگ ایمان لائے۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے شیرنی کا دودھ پیا؟ جواب، حضرت دانیال علیہ السلام۔ سوال، کون سا عقیدہ انسان کو نیک اعمال کی بنیاد فراہم کرتا ہے؟ جواب، عقیدہ آخرت۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جس کی سزا دنیا میں بھی دی جاتی ہے؟ جواب، ظلم کی سزا۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کے بال۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آتے ہی سب سے پہلے کون سی چیز بنائی؟ جواب، خانہ کعبہ کی تعمیر۔ سوال، کون سا عقیدہ انسان کو نیک اعمال کی بنیاد فراہم کرتا ہے؟ جواب، عقیدہ آخرت۔ سوال، مرنے کے بعد روح کب اور کیوں گھر واپس آتی ہے؟ جواب، روح کبھی گھر واپس نہیں آتی، یہ سب بے بنیاد باتیں ہیں۔ سوال، کون سا بادشاہ ہر سال اپنے ہاتھ سے قرآن مجید لکھا کرتا تھا؟ جواب، بادشاہ محمود غزنوی۔ سوال، کھانا کھانے کے فوراً بعد نیند آنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب، اچھی صحت کی۔ سوال، حضرت لوط علیہ السلام کے پاس فرشتے کس شکل میں آئے تھے؟ جواب، انسانوں کی شکل میں۔ سوال، سب سے زیادہ تعلیم یافتہ عبادت گزار کس ملک کے ہیں؟ جواب، جنوبی کوریا۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس عمل سے کھانے میں برکت نہیں ہوتی؟ جواب، زیادہ گرم کھانا کھانے سے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قد کتنا تھا؟ جواب، 13 ہاتھ لمبا۔ سوال، نماز کے اوقات سب سے پہلے کس نبی نے مقرر کیے؟ جواب، حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال، جمعہ کے دن کس وقت ہر حال میں دعا قبول ہوتی ہے؟ جواب، عصر اور مغرب کے درمیان۔ سوال، انسان کی وہ کون سی چیز ہے جو مرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ رہتی ہے؟ جواب، اس کے نیک اعمال۔ سوال، دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سے آج تک کوئی پرندہ نہیں گزرا؟ جواب، خانہ کعبہ کہا جاتا ہے کہ اس کے عین اوپر سے کوئی پرندہ نہیں گزرتا۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کی قربانی کا واقعہ کہاں پیش آیا؟ جواب، مکہ کے قریب منا میں۔ سوال، دشمن سے لڑنے کے لیے سب سے پہلے ہتھیار کس نے بنایا؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ دل پر سب سے پہلا اثر کس چیز کا ہوتا ہے؟
जवाब, ज़बान से बार बार निकलने वाले अल्फाज दिल पर गहरा असर डाल। सवाल, कौन सी इबादत दिखावे के साथ भी कबूल हो जाती है? जवाब, दुरूद शरीफ ऐसी इबादत है जो हर हाल में कबूलियत का बास बनती है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि इंसान की ज़िंदगी का सबसे सच्चा आईना क्या है? जवाब, तन्हाई में अपने नफ्स पर काबू पाना यही किरदार की हकीकी अक्कासी करता है। सवाल, कौन सी औरत का चेहरा कयामत के दिन चांद की तरह चमकेगा? जवाब, वो औरत जो ईमान और हया पर कायम रहती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि माँ का दिल बच्चे के लिए इतना बेचैन क्यों रहता है? जवाब, क्योंकि मोहब्बत सिर्फ एहसास नहीं बल्कि एक अमानत। सवाल, बताइए कि मुसीबत में इंसान सबसे पहले किसको पुकारता है? जवाब, उसी को जिस पर दिल से यकीन होता है और वो अल्लाह है। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जो चेहरे पर नहीं आता मगर दिल को काला कर देता है? जवाब, दूसरों की खुशी से जलना यानी हसद। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसकी वजह से अक्सर औरतें जहन्नम में जाएंगी? जवाब, ज़बान की बुराई और शोहर की नाशुक्री की वजह से। सवाल, किस सहाबी का दिल सबसे ज्यादा नरम माना जाता है? जवाब, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा का, जो कुरान सुनकर रो पड़ते। सवाल, बताइए कि लोग कब्र तक साथ जाते हैं मगर अंदर क्यों नहीं जाते? जवाब, क्योंकि वहां सिर्फ अमाल साथ जाते हैं, रिश्ते और माल नहीं। सवाल, बताइए कि कौन सा साबुन इस्तेमाल करने से बाल सफेद हो जाते हैं? जवाब, नहीं, बाल उम्र, खुराक और जिस्मानी तब्दीलियों की वजह से सफेद होते हैं। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दुआ कबूल होने में देर क्यों लगती है? जवाब, जब ज़बान दुआ करे मगर दिल गुनाह पर राजी रहे। सवाल, बताइए कि वो कौन सी दौलत है जो बांटने से कम नहीं होती? जवाब, इल्म और सदका ऐसी दौलतें हैं जो बांटने से कभी कम नहीं होती। सवाल, बताइए कि क्या फरिश्ते आसमान से जमीन पर भी उतरते हैं या नहीं? जवाब, फरिश्ते अल्लाह की हुक्म से मुख्तलिफ औकात में जमीन पर उतरते रहते हैं। सवाल, कौन सी चीज नमाज में भी इंसान को गुनहगार बना सकती है? जवाब, अगर नमाज लोगों को दिखाने यानी रियाकारी के लिए पढ़ी जाए तो वो बाल बन जाती। सवाल, बताइए कि वो कौन सा ऐसा गुनाह है जिससे आसमान हिल जाता है? जवाब, मजलूम पर जुल्म, क्योंकि उसकी बद्दुआ सीधी अल्लाह तक पहुंचती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा इंसान कयामत के दिन खाली हाथ उठेगा? जवाब, वो शख्स जो लोगों के हकूक अदा किए बगैर दुनिया से चला गया, उसकी कोई नेकी उसके काम नहीं आएगी।